अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूँ फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में नई मुस्तकिल नशिस्तों की मुखालिफत कर दी। पाकिस्तान का मुसावी और जवाबदेह इस्लाहात का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने जनरल असम्बली में खिताब करते हुए कहा, गजा में जारी नस्ल कुश जंग ने साबित कर दिया है कि सलामती कौंसिल बैनुल अक़वामी अमन सलामती को दरपेश खतरात का मौसर जवाब देने में नाकाम रही। कोई भी मुल्क जो सलामती कौंसिल में बार बार मौजूदगी चाहता है, उसे जनरल असम्बली की तरफ से बाकायदा इंतखाबात के जमहूरी अमल में शामिल होना चाहिए। मुनीर अकरम ने कहा, ना तो अरब ग्रुप और ना ही OIC के ममालिक ऐसी इस्लाहात को कबूल करेंगे जिसमें उन्हें मुनसिफाना नुमाइंदगी ना मिले। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में नई मुस्तकिल नशिस्तों की मुखालिफत कर दी। पाकिस्तान का मुसावी और जवाबदेह इस्लाहात का मुतालबा। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम ने जनरल असम्बली में खिताब करते हुए कहा कि गजा में जारी नस्ल कुश जंग ने साबित किया है कि सलामती कौंसिल बैनुल अक़वामी अमन सलामती को दरपेश खतरात का मौसर जवाब देने में नाकाम रही, जिसकी बड़ी वजह मुस्तकिल अरकान का फैसला कुन इक़दाम पर मुत्तफिक ना होना है। और आपको बताएं, पाकिस्तान और भारत पर छाई हुई स्मोक खला से भी नजर आने लगी। अमरीकी मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान के मशरकी और भारत के शिमाली इलाकों में गहरी स्मोक सैटेलाइट तस्वीर में वाज़ेह देखी जा सकती है। नासा की सैटेलाइट तस्वीर में लाहौर, दिल्ली और मुल्तान के ऊपर गहरी स्मोक वाज़ेह तौर पर देखी जा रही है। लाहौर में सुबह सवेरे भी स्मोक के डेरे। एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 से जायद रिकॉर्ड किया गया। लाहौर पर सुबह से ही स्मोक के डेरे, एयर क्वालिटी इंडेक्स 1000 रिकॉर्ड किया गया है। पाकिस्तान और भारत पर छाई हुई स्मोक खला से भी नजर आने लगी है। पाकिस्तान और भारत के इलाकों में गहरी स्मोक सैटेलाइट तस्वीर में वाज़ेह तौर पर देखी जा सकती हैं। नासा की सैटेलाइट तस्वीर में लाहौर, दिल्ली और मुल्तान में स्मोक वाज़ेह तौर पर देखी जा सकती है। मोटरवे M2 इस्लामाबाद टोल प्लाजा तक ठोकर न्याज बेग धुंध की वजह से बंद कर दी गई। मोटरवे M5 रोहड़ी तक रहीम यार खान इंटरचेंज शदीद धुंध के बायस बंद कर दी गई है। मोटरवे M2 बलकसर इंटरचेंज तालिल्ला इंटरचेंज धुंध की वजह से बंद है। मोटरवे M2 कोट मोमिन इंटरचेंज तालिल्ला इंटरचेंज धुंध के बायस बंद कर दी गई है। स्मोक के बायस मोटरवे M2 बलकसर इंटरचेंज तालिल्ला धुंध की वजह से बंद कर दी गई है। मोटरवे M2 कोट मोमिन इंटरचेंज तालिल्ला धुंध के बायस बंद कर दी गई है। जबकि मोटरवे M2 इस्लामाबाद टोल प्लाजा तक ठोकर न्याज बेग भी धुंध की वजह से बंद कर दी गई है। मोटरवे M5 रोहड़ी ता रहीम यार खान इंटरचेंज शदीद धुंध के बायस बंद है। मोटरवे M2 बलकसर इंटरचेंज तालिल्ला इंटरचेंज धुंध की वजह से बंद है और मोटरवे M2 कोट मोमिन इंटरचेंज तालिल्ला इंटरचेंज भी धुंध के बायस बंद कर दी गई है। अक़वाम मुत्तहिदा का पंजाब में आलूदगी की वजह से बच्चों की सेहत के हवाले से खदशात का इज़हार। यूनिसेफ के मुताबिक पंजाब में जहरीली हवा में सांस लेने की वजह से 5 साल से कम उम्र के 11 मिलियन से ज्यादा बच्चे खतरे में हैं। यूनिसेफ ने हुकूमत पाकिस्तान से हर बच्चे के लिए उनके हकूक का पूरा करने का मुतालबा किया है। यूनिसेफ के मुताबिक पंजाब में स्मोक बदस्तूर बरकरार है। यूनिसेफ ने करार दिया है कि छोटे बच्चों की सेहत के बारे में इंतहाई फिक्रमंद हैं। बच्चे आलूदा और जहरीली हवा में सांस लेने पर मजबूर हैं। यूनिसेफ के मुताबिक 5 साल से कम उम्र के 11 मिलियन से ज्यादा बच्चे इस स्मोक का शिकार हैं। गुज़श्ता हफ्ते लाहौर और मुल्तान में फिजाई आलूदगी की सतह ने रिकॉर्ड तोड़ दिए। यूनिसेफ के मुताबिक फिजाई आलूदगी आलमी इदारे सेहत के फिजाई मयार के रहनुमा असूलों से 100 गुना ज्यादा है। फिजाई आलूदगी इतनी शदीद है कि अब खला से दिखाई दे रही है। यूनिसेफ ने कहा है कि पहले ही पाकिस्तान में 5 साल से कम उम्र बच्चों में तकरीबन 12% अमवात फिजाई आलूदगी की वजह से होती हैं। शदीद आलूदगी से खास तौर पर बच्चों और हामला खवातीन पर तबाहकुन असरात मुरतब होंगे। खैबर पख्तूनख्वा में बारिश और हल्की बर्फबारी से मौसम सर्द हो गया। सवाबी और गिरदोनवाह में गरज चमक के साथ मूसलाधार बारिश और जालाबारी हुई। नदी नालों में तोजानी, खड़ी फसलों को शदीद नुकसान पहुंचा। सवात में मट्टा और मुल्हिका इलाकों में तेज बारिश और जालाबारी से सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया। मर्दान की तहसील रुस्तम और बोनेर में भी बारिश हुई। नथिया गली, अजूबिया, डोंगा गली में मौसम सरमा की पहली बारिश 2 फीडर ट्रिप कर गए।
اور آپ کو بتائیں عرب اسلامک ممالک کانفرنس کی غزہ اور لبنان میں نسل کشی کی شدید مذمت، عالمی برادری سے اسرائیل کو ہتھیاروں کی برآمد اور ترسیل پر پابندی کا مطالبہ، 1967 کی سرحدوں سے پہلے والی فلسطینی ریاست قائم کی جائے، فلسطینی ریاست سے متعلق بین الاقوامی آگاہی مہم چلائی جائے، غزہ اور لبنان پر عرب اسلامی سربراہی کانفرنس کا اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ اعلامیے میں کہا گیا عالمی برادری غزہ میں فلسطینی شہریوں کی نسل کشی رکوائے، سلامتی کونسل اسرائیل کی رکنیت معطل کرے، اقوام متحدہ اسرائیل کو اشتعال انگیز اقدامات سے روکنے کے لیے اقدامات کرے، اقوام متحدہ میں اسرائیلی رکنیت معطل کرنے کے لیے عالمی برادری کو آمادہ کیا جائے۔ وزیراعظم شہباز شریف کہتے ہیں 1967 والی سرحدوں کے مطابق آزاد اور خود مختار فلسطینی ریاست قائم کی جائے، عالمی عدالت انصاف کے فیصلے پر عمل درآمد یقینی بنایا جائے، اسرائیل کو ہتھیاروں کی فراہمی پر فوری پابندی لگنی چاہیے۔ ریاض میں عرب اسلامی سربراہی کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیراعظم شہباز شریف نے مزید کہا اسرائیل کے توسیع پسندانہ اقدامات سے امن کو خطرات لاحق ہیں، ایران کے خلاف اسرائیلی اقدامات پر بھی شدید تشویش ہے، غزہ میں اسرائیلی جرائم نسل کشی کے مترادف ہیں، غزہ میں فوری جنگ بندی وقت کی ضرورت ہے، آزاد فلسطینی ریاست قائم کی جائے جس کا دارالحکومت بیت المقدس ہو۔ غزہ اور لبنان کی صورتحال پر ریاض میں عرب اسلامک سربراہی اجلاس، وزیراعظم شہباز شریف سمیت فلسطین، لبنان، عراق، شام، ترکیہ، مصر، اردن اور دیگر ممالک کے سربراہان حکومت اور وفود کی شرکت۔ اجلاس کا خود مختار فلسطینی ریاست کے قیام، لبنان اور غزہ میں جنگ کے فوری خاتمے اور امن و استحکام کی ضرورت پر زور۔ کانفرنس کے اختتام پر مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ غزہ اور لبنان کی صورتحال پر ریاض میں عرب اسلامک سربراہی اجلاس، سعودی ولی عہد محمد بن سلمان نے کہا غزہ میں اسرائیلی جارحیت فوری روکی جائے، امداد فراہم کی جائے، غزہ اور لبنان کا مسئلہ فوری طور پر حل کیا جائے، عالمی برادری کو امن اور استحکام کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ ترک صدر رجب طیب اردگان نے اپنے خطاب میں کہا غزہ اور لبنان میں مزید جارحیت روکنے کے لیے اسرائیل کو عالمی سطح پر تنہا کرنا ہوگا۔ نیتن یاہو حکومت ایران کے ساتھ کشیدگی بڑھانا چاہتی ہے، فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے کے لیے مزید ممالک کو آمادہ کیا جائے، تمام اسلامی ممالک عالمی عدالت انصاف میں جنوبی افریقہ کی درخواست میں فریق بنے۔ فلسطینی صدر کہتے ہیں اقوام متحدہ قراردادوں پر عمل درآمد تک اسرائیل کی رکنیت معطل کی جائے، عالمی قوانین کی خلاف ورزی پر تمام ممالک اسرائیل سے تعلقات منقطع کریں، اسرائیل کا بائیکاٹ کیا جائے اور تعلقات معمول پر لانے کی کوششوں کو ترک کر دیا جائے۔ شاہ اردن نے کہا غزہ کا محاصرہ ختم کرنے کے لیے اسلامی ممالک کو مشترکہ کوششیں کرنا ہوں گی۔ مصری صدر بولے فلسطینی ریاست کے قیام کے بغیر خطے میں استحکام ممکن نہیں۔ ازبک صدر نے کہا کہ ہم نے گزشتہ سال میں غزہ جنگ پر کانفرنس کا انعقاد کیا، ایک سال کے دوران جنگ پھیل کر لبنان تک پہنچ گئی۔ شامی صدر بولے عملی اقدامات نہ اٹھا کر فلسطینیوں کی نسل کشی میں ہم بھی شریک ہیں، حقوق کی بات کی جاتی ہے لیکن فلسطینی عوام کو جینے کا بھی حق حاصل نہیں۔ لبنان کے قائم مقام وزیر اعظم نجیب میقاتی نے کہا کہ اسرائیلی جارحیت سے عالمی بینک کے مطابق 8 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہوا ہے۔ اقوام متحدہ کی زیر نگرانی تعمیر نو فنڈ قائم کر دیا گیا۔ عراق کی وزیر اعظم نے بھی مطالبہ کیا کہ غزہ اور لبنان کی تعمیر نو کے لیے مشترکہ فنڈ قائم کیا جائے۔ وزیر اعظم شہباز شریف عرب اسلامی ممالک کے غیر معمولی سربراہی اجلاس میں شرکت کے بعد ریاض سے باکو کے لیے روانہ ہو گئے، کوپ 29 کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم آفس کے مطابق ریاض کے انٹرنیشنل رائل ٹرمینل پر پاکستان میں تعینات سعودی سفیر نواف سعید المالکی، سعودی عرب میں تعینات پاکستانی سفیر احمد فاروق اور دیگر سفارتی عملے نے وزیر اعظم کو رخصت کیا۔ اپنے 3 روزہ دورہ آذربائیجان کے دوران وزیر اعظم باکو میں کانفرنس آف پارٹیز کے 29ویں کلائمیٹ ایکشن سربراہی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم کوپ 29 کے سربراہی اجلاس سے خطاب بھی کریں گے۔ نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار، وزیر اطلاعات و نشریات عطا اللہ تارڑ اور معاون خصوصی طارق فاطمی وزیر اعظم کے ہمراہ ہیں۔ سپریم کورٹ میں آئینی بینچ کی تشکیل سے متعلق جسٹس امین الدین کی سربراہی میں اجلاس، ججز کمیٹی نے اجلاس کے منٹس جاری کر دیے۔ اجلاس میں سربراہ آئینی بینچ جسٹس امین الدین کو زیر التوا آئینی مقدمات پر بریفنگ دی گئی۔ سربراہ آئینی بینچ نے مقدمات کی درجہ بندی کی ہدایت کر دی۔ مقدمات کو مقرر کرنے کا فیصلہ سربراہ آئینی بینچ 2 سینئر ججز سے مل کر کریں گے۔ 3 رکنی ججز کمیٹی کم از کم 5 ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دے گی۔ کمیٹی کے ایک رکن جج جسٹس جمال خان مدوخیل کے بیرون ملک ہیں۔ رکن جج کی وطن واپسی پر کمیٹی اجلاس ہوگا۔
सुप्रीम कोर्ट में टैक्स से मुतल्लिक केस की समाअत के दौरान जस्टिस मंसूर अली शाह के अहम रिमार्क्स। बोले, इस वक्त कोई आईनी बेंच नहीं तो ये जो गैर आईनी बेंच बैठा है इसका क्या करना है? जब तक आईनी बेंच नहीं बैठेगा क्या हम गैर आईनी हैं? इसी हवाले से ये रिपोर्ट देखिए। जब तक आईनी बेंच नहीं बैठता आईनी मुकदमात नहीं सुने जाएंगे। हम इस केस को सुन भी लें तो कोई हमें पूछ नहीं सकता। जस्टिस मंसूर ने रिमार्क्स दिए। बार बार ये सवाल सामने आया है, अगर हम केस का फैसला कर भी देते तो क्या होगा? अगर हम खुद फैसला कर देते तो हमें कौन रोकने वाला है? नजरसानी भी हमारे पास आएगी तो हम कह देंगे कि हमारा दायरे इख्तियार है। इस हवाले से वकला की तरफ से भी कोई मुआवदत नहीं आ रही। जस्टिस अकील अब्बासी ने सवाल उठाया कि अभी हम ये केस सुन सकते हैं या नहीं। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा कि थोड़ा वक्त दें तो देखते हैं क्या होता है। जस्टिस आयशा मलिक ने रिमार्क्स दिए कि आर्टिकल 2A के मुताबिक प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी इसका फैसला करेगी, जिसमें अभी वक्त लगेगा। प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी इसका फैसला करेगी कि क्या आईनी बेंच सुनेगा या रेगुलर बेंच। जस्टिस मंसूर अली शाह ने मुस्कुराते हुए रिमार्क्स दिए कि हम आपकी गुजारिश पर कोई नुक्ता नजर नहीं दे सकते, इसको मुलतवी कर देते हैं। हम सिर्फ गपशप लगा रहे हैं। अदालत उज़्मा ने केस की समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी। एहतसाब अदालत में होने वाले 190 मिलियन पाउंड केस में 79 सवालात पूछे गए। बानी PTI और उनकी अहलिया बुशरा बीबी सवालनामे का जवाब जमा नहीं करा सके। 3 दिसंबर 2019 के काबीना इजलास इन कैमरा ब्रीफिंग में पैराग्राफ 10 की मंजूरी और बगैर बहस के दस्तावेज सील की गई। आपके दबाव पर गौर फिक्र नहीं किया गया। शरीक मुल्जिमान को गैर कानूनी फायदे के बदले में आपने अलकादर यूनिवर्सिटी प्रोजेक्ट के लिए 485 कनाल जमीन हासिल की। फरज शहजादी ने बुशरा बीबी की फ्रंट पर्सन के तौर पर मलिक रियाज से मोहड़ा नूर इस्लामाबाद में 240 कनाल अराजी हासिल की। 190 मिलियन पाउंड की बरतानिया से पाकिस्तान गैर कानूनी मुंतकली के हवाले से स्टेट बैंक से मुशावरत नहीं की गई। दरिया टाउन ने अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट को 285 मिलियन रुपए कैश अतिया किया, जबकि बिल्डिंग, फर्नीचर और जमीन के लिए 450 मिलियन की डोनेशन दी। बेगम अख्तर रुखसाना मेमोरियल वेलफेयर ट्रस्ट के अकाउंटेंट के 6 चेक के जरिए 235 मिलियन रुपए अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट को ट्रांसफर हुए। गवाह परवेज खट्टर के मुताबिक काबीना मीटिंग में शहजाद अकबर ने बताया कि बरतानिया में जो भी गैर कानूनी रकम पाई जाएगी उसे जब्त करके हुकूमत पाकिस्तान को वापस कर दिया जाएगा। गवाह आजम खान के मुताबिक शहजाद अकबर ने बताया कि आपने शहजाद अकबर को डीड को काबीना के सामने पेश न करने की इजाजत दी। केस की तफ्तीशी मियां उमर नदीम के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के मखसूस अकाउंट को कॉन्फिडेंशियल डीड में मेंशन किया गया, जिसका मकसद बहरिया टाउन कराची की जमीन की अदायगी था और यह अकाउंट रियासत पाकिस्तान का अकाउंट नहीं था। केस की तफ्तीशी ऑफिसर मियां उमर नदीम के मुताबिक अप्रैल 2019 में 458 कनाल अरासी बहरिया टाउन ने खरीद कर जुल्फिकार अब्बास बुखारी के जरिए अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट को ट्रांसफर की। उस वक्त तक ट्रस्ट का वजूद ही नहीं था। आपके गैर कानूनी इकदाम से रियासत पाकिस्तान को 171 मिलियन पाउंड का नुकसान हुआ। PTI में कोई कंफ्यूजन नहीं, सब एक पेज पर हैं। शेख वकास अकरम कहते हैं मुल्क भर में हमारे जल्द से जलूस होंगे, मीटिंग्स होंगी। पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में अमेरिका का किरदार नहीं होना चाहिए। बानी PTI ने कहा है एहतजाज के लिए तारीख का ऐलान जल्द करूंगा। और ना कोई कंफ्यूजन है। किसने कहा बैकअप? क्या कोई जवाब दे दिया किसी ने एहतजाज से? किसी ने कहा कि हम एहतजाज करने नहीं जा रहे? कोई भाग गया एहतजाज करने से? पाकिस्तान में कोई PTI का MN MP ऐसा है जिसने जवाब दे दिया कि मैं एहतजाज नहीं करूंगा? इमरान खान साहब जिस दिन तारीख दे देंगे, जिस दिन वो कॉल दे देंगे, उस दिन पार्टी के जो कायदीन हैं जिसमें उनके चेयरमैन, जनरल सेक्रेटरी या गंडापुर साहब, वो उसका ऐलान कर देंगे। हुकूमत एहतजाज से निमटने के लिए मुकम्मल तैयार है। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह का कहना है पुरम जिद्दोजहद करेंगे तो इनके खिलाफ सख्ती या ऐसे इकदामात नहीं होंगे। पार्लिमानी जमहूरियत में डायलॉग से इब्तिदा होती है। सारी जमातें इनसे बात करने को तैयार हैं, मगर ये बात करने को तैयार ही नहीं। 190 मिलियन पाउंड केस सियासी केस नहीं, इसमें सज़ा हो सकती है। आपको बताएं कि राना सनाउल्लाह ने कहा कि सारी जमातें इनसे बात करने को तैयार हैं, मगर ये तैयार नहीं हैं। 190 मिलियन पाउंड केस सियासी केस नहीं, इसमें सज़ा हो सकती है। हुकूमत एहतजाज से निमटने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। मजीद कहा कि पुरम जिद्दोजहद करेंगे तो इनके खिलाफ सख्ती या ऐसे इक़दामात नहीं होंगे। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने कहा है कि अगर ये उम्मीद है कि ट्रंप के जीतने से अदालत में फैसले आएंगे तो मैं इस बारे कुछ नहीं कह सकता। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में मलिक अहमद खान ने कहा कि बार बार कहता हूँ झूठ की बुनियाद पर तामीर इमारत
مسمار ضرور ہوتی ہے. جھوٹے نعرے سے وقتی شہرت ملتی ہے لیکن وہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہوتی. غلامی اور وہ آزادی کی جو بحث تھی وہ کیا تھی؟ اگر تو ان کا جو یہ تھا کہ کیا ہم کوئی غلام ہیں اور ایبسلوٹلی ناٹ کہہ دیا ہے اور میری آزاد پالیسی تھی اور سارا سلسلہ تھا، تو اس کے بعد جب یہ چیزیں انفولڈ ہو رہی ہیں وہ اس ساری بات کو نگیٹ کر رہی ہیں. تو میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ یہ جو جھوٹ کی بنیاد پر کھڑی کی گئی عمارت ہوتی ہے، اس کے مسمار ہونے میں وقت ضرور لگ جاتا ہے لیکن یہ مسمار ضرور ہوتا ہے. اب یہ نہیں ہو سکتا کہ یہ آپ کو ایک وقتی مقبولیت کسی جھوٹے نعرے کے تابع ملے، وہ پرپیچول نہیں ہو سکتی، دائمی نہیں ہو سکتی. یہ ایک وقتی سا رومانس ہوتا ہے، جس طرح ایک آبلہ پھٹتا ہے ایسے پھٹے. یہ میں آپ کو یقین سے کہہ سکتا ہوں. جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کی رہائی فی الحال ممکن نظر نہیں آتی، تاہم ملکی سیاست میں کسی بھی وقت تبدیلی آ سکتی ہے. مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ بانی تحریک انصاف سے کسی ڈیل کا علم نہیں ہے، سنی سنائی باتوں پر تبصرہ نہیں کر سکتا. مظاہرے اور جلسے پی ٹی آئی کا حق ہے، اس سے ان کو نہیں روکنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ ہم عوام میں جا رہے ہیں، نومبر کے آخر میں سکھر اور 8 دسمبر کو پشاور میں جلسہ کریں گے. مولانا فضل الرحمان نے مزید کہا بشرا بی بی اور بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کی ضمانت میں میرا کوئی کردار نہیں. 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق مذاکرات کے بعد اپوزیشن کو ریلیف ضرور ملا. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے کہا ہے کہ گھر بیٹھ کر تنقید کرنے والوں کو تحریک انصاف کا نہیں سمجھتا. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ میری پارٹی ہے، مجھے پتا ہے کون کیا ہے. صوابی میں پی ٹی آئی کارکنان کی ناراضی کے حوالے سے پوچھے جانے والے صحافی کے سوال پر انہوں نے برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا جن کی بات کر رہے ہو یہ اپنے گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں، یہ ڈی چوک میں ہوں گے بھی نہیں. ان کی ناراضی بھاڑ میں جائے، جو جانے والے ساتھ تھے وہ اب بھی ساتھ کھڑے ہیں. علی امین گنڈاپور نے کہا جو تنقید کرنے والے گھروں میں بیٹھے ہوتے ہیں پہلے اپنی ویڈیو تو دکھائیں کہ خود کہاں تھے. وزیر اطلاعات پنجاب ازما بخاری نے کہا ہے کہ جنہوں نے امریکی غلامی کے خلاف جنگ لڑنی تھی وہ امریکی جھنڈا اٹھا کر آزادی حاصل کر رہے ہیں. ثوابی جلسے میں امریکی جھنڈا لہرانا اپنے امریکی آقاؤں سے وفاداری کا عہد کرنا تھا. ازما بخاری کا کہنا تھا کہ یہ لوگ یو ٹرن لینے کو بہادری سمجھتے ہیں. ثوابی جلسے کے فلاپ شو کے بعد گنڈاپور اور پارٹی رہنما آپس میں الجھ پڑے ہیں. گنڈاپور کو پارٹی کا کوئی شخص وزیر اعلیٰ ماننے کو تیار ہی نہیں، نہ ہی اس کے احکامات کو سنجیدہ لیتا ہے. نند بھاوج میں الگ سے پارٹی پر قبضے کی جنگ چل رہی ہے. تحریک انصاف اپنے انجام کی طرف گامزن ہے. سہولت کاری اور کوچ کی عدم موجودگی پر کوئی پارٹی ڈائریکشن نہیں. جو ہار نہیں مان رہا تھا اب وہ ہر روز NRO مانگ رہا ہے. خیبر پختونخوا کے مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ ثوابی جلسے میں امریکی جھنڈا لہرانا جعلی حکومت کا سوچا سمجھا منصوبہ ہے. جھنڈا جعلی حکومت کے کارندوں نے سازش کے تحت لہرایا. بیرسٹر سیف نے کہا ہے جعلی حکومت اس قسم کے اوچھے ہتھ کنڈوں کی ماہر ہے. بیرسٹر سیف نے کہا کہ اس قسم کی حرکتوں سے جعلی حکومت بانی پی ٹی آئی کو عوام کے دلوں سے نہیں نکال سکتے. واقعے کی تحقیقات کی جا رہی ہے. وزیر اعلیٰ نے واقعے پر برہمی کا اظہار کیا ہے. بیرسٹر سیف نے کہا کہ جھنڈا لہرانے والے کے خلاف کارروائی کی جائے گی. پی ٹی آئی جلسے میں امریکی جھنڈا لہرانا مسترد کرتی ہے. سابق وفاقی وزیر فواد چودھری نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف سے بڑا جلسہ کوئی بھی نہیں کر سکتا. 9 فروری کو تحریک چلانی چاہیے تھی جو نہیں چلائی گئی. جب تک بانی پی ٹی آئی کی فیملی ذمہ داری نہیں لے گی کارکن نہیں جڑیں گے. میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں عمران خان کو باہر پاکستان کے لوگوں نے لانا ہے. پاکستان کے مسئلوں کا حل ٹرمپ یا ایلون مسک نے نہیں کرنا، پاکستان کے لوگوں نے کرنا ہے. یہ تحریک انصاف سے انصاف یا انقلاب مینج نہیں ہو رہا اور حکومت سے کا پرابلم یہ ہے کہ ان سے عمران خان مینج نہیں ہو رہا. تحریک انصاف سے بڑا جلسہ تو کوئی نہیں کر سکتا، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اور لوگ بھی تحریک انصاف کے ساتھ ہیں. پہلے میں 9 فروری کو جب آپ کو تحریک چلانی چاہیے تھی آپ نے تحریک نہیں چلائی، وہ موقع مس ہو گیا. بعد میں الائنس آپ سے اب تک جو ہے وہ جو نہیں ہو رہا وہ بہت بڑی میں سمجھتا ہوں ناکامی ہے. کراچی ایئرپورٹ سگنل پر چینی انجینئرز پر خودکش حملے میں ملوث خاتون اور ماسٹر مائنڈ سمیت 3 دہشت گرد گرفتار. وزیر داخلہ سندھ ضیاء الانجار کا کہنا ہے کہ حملے کی تحقیقات مکمل کر لی. حملہ آور شاہ فہد کی شناخت ہاتھ سے ہوئی. حملے میں استعمال گاڑی کراچی کے ایک شو روم سے 71 لاکھ میں خریدی گئی. ادائیگی ہب کے نجی بینک کے ذریعے کی گئی.
بینک ملازم بلال نے سہولت کاری کی. خودکش حملہ آور خود بھی گاڑی خریدنے کے لیے ساتھ گیا تھا. جب ہب یا کسی اور علاقے میں گاڑی میں 40 کلو دھماکہ خیز مواد نصب کیا گیا. 4 اکتوبر کو حملہ آور چیکنگ میں نرمی کے لیے گل نسا نامی خاتون کو بھی گاڑی میں کراچی ساتھ لائے تھے. رکشہ ڈرائیور فرحان اور سعید سہولت کار تھے. ان کی شناخت CCTV سے ہوئی جبکہ ملزم دانش نے آخری مرحلے میں بم نصب کیا. ماسٹر مائنڈ جاوید نے ریکی کی اور فون پر بتایا کہ چینی باشندے باہر نکل رہے ہیں. جاوید کو ایک جگہ ماسک اتارنے پر پہچانا گیا. خودکش بمبار نے ہینڈ بریک کھینچا تو دھماکہ ہوا جس سے 2 چینی شہری ہلاک ہوئے. حملے کی ذمہ داری کالعدم BLA نے قبول کی تھی. بیرون ملک سے تنظیم کو آپریٹ کرنے والے بشیر زیب، گل رحمان اور بم نصب کرنے والے دانش کو گرفتار نہیں کیا جا سکا. عالمی مالیاتی فنڈ کا اعلیٰ سطح کا وفد کی پاکستان آمد. مذاکرات کے آغاز میں تعارفی سیشن میں معاشی صورتحال پر بریفنگ دی گئی. ذرائع وزارت خزانہ کے مطابق وزیر مملکت برائے خزانہ نے تعارفی سیشن میں وفد کو معاشی طور صورتحال پر بریف کیا. تعارفی سیشن میں وزارت خزانہ، FBR، اسٹیٹ بینک حکام شریک ہوئے. رواں مالی سال کی پہلی سہ ماہی کے دوران معاشی اہداف پر وفد کو بریف کیا گیا. ذرائع وزارت خزانہ کا کہنا ہے کہ FBR کے جولائی سے ستمبر تک محصولات اہداف پر وفد کو آگاہ کیا گیا. IMF وفد رپورٹ دیکھ کر جائزہ لے کر متعلقہ وزارتوں سے مذاکرات کرے گا. وزیراعظم شہباز شریف سے سعودی عرب کے وزیر برائے سرمایہ کاری کی عرب اسلامک سمٹ کی سائیڈ لائنز پر ملاقات. دونوں رہنماؤں نے حالیہ باہمی اقتصادی تعاون میں پیش رفت پر تبادلہ خیال کیا. وزیراعظم شہباز شریف نے کہا پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دہائیوں پر محیط برادرانہ تعلقات ہیں جو ہر گزرتے دن کے ساتھ مزید مضبوط ہو رہے ہیں. سعودی عرب نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کا ساتھ دیا ہے. شہباز شریف کا کہنا تھا فیوچر انویسٹمنٹ انیشیٹو فورم کی سائیڈ لائنز پر سعودی ولی عہد محمد بن سلمان سے ملاقات انتہائی مفید رہی. آپ کا حالیہ دورہ پاکستان دونوں ممالک کے درمیان سرمایہ کاری اور معاشی تعلقات کو مضبوط بنانے کے حوالے سے ایک اہم سنگ میل تھا. چوہدری صالح حسین نے حج پالیسی 2025 کا باضابطہ اعلان کر دیا. چوہدری صالح حسین کا کہنا ہے سرکاری اور نجی اسکیم کے تحت حج کوٹا 50-50% ہے. عازمین حج کے لیے حج رقم کی قسطوں کا نظام متعارف کرا رہے ہیں. پہلی بار حج پر جانے والوں کو ترجیح دی جا رہی ہے. تاہم بیمار اور متعدی امراض میں مبتلا افراد رواں سال حج پر نہیں جا سکیں گے. وفات کی صورت میں حاجی کے لواحقین کو 20 لاکھ روپے امداد اور زخمی ہونے والے حجاج کو معاوضہ ادا کیا جائے گا. اس دفعہ ہم نے جی ایک ایوریج بنائی ہے, ورنہ ہماری خواہش ہوگی کہ وہی کوٹا جو ہے وہ پھر ہم نارمل حجاج کے لیے استعمال کر لیں تاکہ وہ ضائع نہ ہو. ہماری اس میں سعودی حکومت سے بھی ڈسکشن ہوئی ہے اور اس میں کوشش یہی ہوگی کہ جی وہ یوٹیلائز ہو, اگر نہ ہو تو کم از کم, ورنہ یہ ہے کہ ہمارا کوٹا پہ ریڈیوس کر دیں گے, کمپنسیٹ کیا جائے گا. اگر خدا نخواستہ کوئی حاجی فوت ہوتا ہے, پہلے 10 لاکھ روپیہ تھی وہ اماؤنٹ ہم نے بڑھا کے 20 لاکھ روپیہ کر دی, اور اگر کوئی میجر انجری بھی ہوتی ہے تو اس کی بھی 10 لاکھ روپیہ جو ہے وہ اماؤنٹ ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ دیکھتے رہیے ABN نیوز.